फिर क्या हुआ, फिर कहा फजाअतहु इहदाहुमा तमशी अलस्तिहयाइन कालत इन्ना अबी यदऊका लियजजियका अजरा मा सकईता लना फलम्मा जाऊ वकस्सा अलैहिल कसस काल ला तखफ नजौता मिनल कौमिज़ ज़ालिमीन। अब अगली क्या बात हुई, फजाअतहु, बस आई उसके पास, इहदाहुमा, उन दोनों में से एक लड़की वापस आई। अभी तमशी, चलती हुई, अलस्तिहया इन, शर्माती हुई, सिमटती हुई। कालत, तो कहने लगी, इन्ना अभी यदऊका, मेरे वालिद ने आपको बुलाया है। क्यों? लियजजिया का, ताकि आपको दे अजरा, अजर, मा सकईता लना, जो आपने हमारे लिए पिलाया था पानी। फलम्मा, तो पास जब जाऊ, वो आया उसके पास, वह कस्सा, तो सुनाया, अलैहिल कसासा, अपना किस्सा, उनके सामने अपना किस्सा बयान किया। कहला, तो उन्होंने कहा, हजरत शुएब ने कहा, ला तखफ, ना डर, नजौता, अल्लाह ने निजात दे दी है तुझे, मिनल कौम ज़ालिमीन, जालिम कौम से। सुभान अल्लाह। देखें तर्जुमे के साथ और समझ के पढ़े, कितना मजा आता है। कोई जल्दी ना पढ़े, कुरान में कोई जल्दी करने की जरूरत नहीं है। अब देखें पहली बात जो अल्लाह ने बयान की, और अल्लाह कोई बात जो है ना वो मकसद के बगैर बयान नहीं करता कुरान में। ये बड़ी बामकसद किताब है और बड़ी ही रोशन किताब है, हिदायत की किताब है, तो इसलिए इसमें कोई फजूल बात नहीं हो सकती। अल्लाह ने कहा, देखो उन दो लड़कियों में से एक लड़की चलती हुई आई, और कैसे आई है? शर्माती हुई। औरत को बताया गया कि देखो जब से ये दुनिया बनी है ना, पहले भी, अभी नबी की शर्म नहीं आए, ये पहले की कहानी है। अल्लाह ने पहले की कहानी भी यही लिखी कि औरत जब से इस दुनिया में आई है, औरत का दूसरा मतलब है अरबी में पर्दा, औरतन, पर्दा करना, वो पर्दा करती है। तो ऐसे नहीं कि तुम लोग मर्द की तरह चल सको, ऐसे नहीं चलना। औरत की एक अपनी चाल है, और वो चादर लपेट के, अपना उबाया करके चादर लपेट के सही तरीके से जाए, ये बता दिया। अब वो इस तरह आ रही है कि शर्माती हुई, ध्यान से, यानी ये नहीं कि अब एक होता है शर्माना वाहियात, ये भी मैं आपको बताऊं, तो वो और तरह का होता है, वो बुरी औरतों का होता है। एक होता है शर्माना शरीफ लड़की का, कि वो आंख मिलाते हुए भी डरती है और नहीं आंख मिलाती वो बात करते हुए, और बात भी करती है तो टू द पॉइंट करती है। तो वही अल्लाह ने कहा, और इससे ये भी जाहिर होता है कि बच्चियां कोई इतनी बड़ी नहीं थी, मतलब कि कोई 30-40 साल की नहीं थी, बच्चियां थी, तो इसलिए वो आई होंगी इस तरह। तो आके कहने लगी, आते ही उसने और कोई बात नहीं की कि अस्सलाम वालेकुम, क्या हाल है आपका, फिर आपने कुछ खाया पिया कि नहीं, हमारी मदद की थी, कोई कहानी नहीं छिड़ी। आते ही कहा, कालत, वो कहने लगी, इन्ना अभी, मेरा जो वालिद है ना, यद का, उन्होंने आपको बुलाया है। और क्यों बुलाया है? लियजजिया का अजरा, ताकि वो आपको अजर दे सकें। मां सकईता लना, उस चीज का अजर, सकईत का मतलब पानी पिलाना, वो जो आपने पानी पिलाया था ना हमारी बकरियों को, तो उसका अजर देने के लिए बुला रहे हैं। अच्छा, अब ये देखें कि अब मैं सोच रही थी कि मूसा अलैहिस्सलाम ने शहजादों जैसी जिंदगी गुजारी है, तो अब वो लड़कियां एक पानी का अजर कहने के लिए आ गई हैं, तो वो मान कैसे गए? वो कहते, बेटे छोड़ो, पानी पिला दिया बस, अब मैं इसका अजर क्या लूंगा, आप जाएं बस। अब अल्लाह ने यह समझाया है कि जब इंसान बेबस हो ना, तो जरूरत हो, तो अब ये ना देखे कि मैं कभी शहजादा था या कुछ था, अब उस जरूरत को समझे इंसान। उस वक्त कोई ऐसी बात नहीं है, किसी से अजर ले सकता है अपनी चीज का। अब इनसे ज्यादा जरूरतमंद कौन हो सकता है मूसा से, कि ना पानी पीने को है, ना खाना खाने को है। अगर पानी यहाँ पी भी लिया होगा कुएं से, तो वो तो एक खजूर के तलबगार थे कि मुझे एक खजूर ही मिल जाए, इतने दिनों से वो भूखे प्यासे आ रहे थे। अब जब उन्होंने देखा कि वो लड़की स्पेशल मुझे बुलाने के लिए आई है, अच्छा तफसीर में और जो इस्राएली कहानियां ना, उनमें ये भी लिखा हुआ है कि वो लड़की को उन्होंने कहा कि आप मेरे पीछे आए और मैं आगे जाऊंगा। क्योंकि अक्सर आप यकीन करें कि मैं किसी वक्त कोई मजदूर काम करने आता है ना, तो मुझे ये बात याद आ जाती है कि जब हम अपने मजदूर को कहते हैं कि खुद चल के आगे जा रही हैं, उसे भी कहते हैं पीछे पीछे, और पीछे से वो बंदे को होता है औरत को कि वो देख रहा होगा सर से पांव तक, तो वो अजीब सा लगता है। तो अक्सर मुझे भी ये बात याद आती है, तो मैं कहती हूँ आप चलिए अंदर भाई, ये सीधा जाना है, वो सीधा आता है, मैं पीछे। ये वो ना, मुझे ये इससे पढ़ के मुझे याद आता है ये बातें, जब मैंने ये पढ़ी थी कुरान में। तो वो मूसा अलैहिस्सलाम ने कहा था कि आप ना पीछे आए, मैं आगे जाऊंगा, और अगर जिधर मुड़ना होगा वो रास्ते में, आपने कोई पत्थर उठा के मार देना है, यानी मेरे से बात भी नहीं करनी कि रास्ते में फजूल बातें करते हुए जाएं। आज के बच्चे बच्चियों को जब कुरान नहीं ना पढ़ेंगे, हम लोग कुरान से बच्चों को अटैच नहीं रखेंगे तो कुछ नहीं। अब बच्चे जब भी कुरान पढ़े और इस तरह पढ़ें
ہمارے سارے ایریوں میں محلوں میں یہ درس کا انتظام ہونا چاہیے، خاص طور پہ نوجوان نسل کے لیے۔ ہم لوگ کیا کرتی ہیں، ہم بڑی بڑی عورتیں چل پڑتی ہیں اور بچیوں کو تو ٹائم ہی نہیں چاہیے، اور حالانکہ وہ انہی کو ضرورت ہے اس قرآن کو سن کے آگے چل کے زندگی اپنی بدلنے کی۔ تو آج کل کی بچیوں کو یہ پڑھیں گے تو پتا چلے گا نا کہ فون پر میسجز پر کسی سے اتنی لمبی بات نہیں کرنی، جب بھی لمبی بات کریں گے وہ غلط رخ ہی چل جائے گا۔ تو دیکھیں کیا بتایا انہوں نے کہ بھائی تم پیچھے آؤ اور جہاں بھی مڑنا ہو تو ایک پتھر مار دینا، اور وہ یوں ہی کرتی تھی۔ تقریباً کہتی ہیں کہ اس کنویں سے جو ہے نا یہ 2 کلومیٹر کا راستہ تھا یا 1.5 کلومیٹر کا راستہ تھا گھر کا، تو اتنی دور وہ پتھروں میں سے ہوتی ہوئی، اور بچی کو دیکھیں، آپ یہ بھی سوچیں کہ بچی کو باپ نے بھیجا کہ اس کو لے کے آ، اس کا مطلب یہ ہے کہ لڑکیاں بچیاں جوان جو ہوتی ہیں ضرورت کے لیے ماں باپ انہیں کام کہہ سکتی ہیں، کوئی ایسی بات نہیں، مجبوری ہے، عورت گھر سے نکل سکتی ہے۔ مجبوری کی حالت میں عورت جب اس کی وہ ہو نا عدت بھی، تب بھی وہ نکل سکتی ہے پردہ کر کے۔ کمانے والا گھر میں اگر کوئی نہیں ہے نا تو وہ اپنی جاب سے چھٹیاں نہ کرے، ہاں وہ اپنے پردے میں جائے، اسے پتا ہے کہ اسی میری تنخواہ سے گھر چلنا ہے، اس بات کی اجازت ہے اسے۔ لیکن شوقیہ بغیر کسی وجہ کے عدت میں بازاروں میں پھرنا، چلو میں بھی چلی جاتی ہوں، یہ سب غلط ہے۔ تو اس لیے عورت کا گھر میں ہی رہنا زیادہ بہتر ہے، لیکن مجبوری کی حالت میں نکلنے کی اجازت ہے۔ اب یہ جو کنواں تھا نا، یہ جو مدیان ہے نا، میں آپ کو بتاؤں، سعودی عرب جاؤ نا تو سعودی عرب سے باہر جب آپ نکلو تو اس کا ایک وہ آ جاتی ہے حد، ٹھیک ہے نا، لمٹ آ جاتی ہے عرب کی۔ عرب سے باہر پھر وہ ادھر سے شروع ہو جاتا ہے اردن سے آگے چلے جاؤ تو یہ آ جاتا ہے مدیان، اور اب اس کا نام وہاں بدیان نہیں ہے، بورڈ پہ لکھا ہوا ہے البدایا یا البدا، اب نام بدل گیا ہوا ہے، اس کو البدا کہتے ہیں۔ وہ آگے چلے جاؤ نا، آگے چلتے جاؤ، کافی کلومیٹر چلنا پڑتا ہے، آگے چلتے جاؤ نا تو وہ پھر آ جاتے ہیں یہی مٹی کے پہاڑ، اور پہاڑوں کو انہوں نے اس ایریے کو نا، شعیب علیہ السلام کا جو ایریا ہے نا، یہ تو کنویں کی بات بھی میں کر رہی ہوں نا، جو شعیب علیہ السلام کا ایریا ہے نا، انہوں نے پورا نیٹ سے، لوہے کا نیٹ بنا کے اس کو ڈھکا ہوا ہے چاروں طرف سے، اس کے اندر جانے کی اجازت نہیں ہے، اور وہ زمین الٹی پلٹی ہے۔ اور وہ کیوں ہے؟ کیونکہ ان پہ عذاب آیا تھا شعیب علیہ السلام کی قوم پہ کہ زمین کو اٹھا کے دوبارہ پھینک دیا گیا تھا الٹی کر کے۔ اور یہ بھی کہا جاتا ہے کہ پھر ایک چنگھاڑ آئی تھی جس نے سب کچھ ہلا کے رکھ دیا تھا ان کی قوم پر۔ شعیب علیہ السلام جو تھے، ان کی قوم جو تھی وہ بھی اسی طرح پتھروں میں پہاڑوں میں رہتے تھے، بڑے امیر لوگ تھے لیکن برے لوگ تھے، ناپ تول میں کمی کرتے تھے، ڈاکہ زنی کرتے تھے، اللہ سے نہیں ڈرتے تھے، اللہ کا حکم نہیں مانتے تھے، ان پر بھی عذاب آ چکا تھا۔ عاد اور سمود ان پہ دوسرے پیغمبر آئے تھے، صالح علیہ السلام، اور ٹھیک ہے۔ اچھا، یہ شعیب علیہ السلام کا علاقہ ہے جہاں وہ بچی لے کر جا رہی ہے، وہ کوئی کنویں سے، اور کنواں جو ہے نا ابھی بھی میں آپ کو بتاؤں ہے، وہ کنواں ایسا ہے کہ اب نہ ٹوٹ پھوٹ گیا ہوا ہے، لیکن انہوں نے جدید زمانے کی ایک بڑی خوبصورت لوہے کی سیڑھی جو نا اندر جا رہی ہے۔ پہلے وہ سیڑھیاں ان کی دکھائی ہیں جو کنویں کے ساتھ ساتھ ایسے سیڑھیاں نہیں بنتی تھی پتھروں کی جو نیچے اترتے ہیں، اب انہوں نے ایک سیڑھی لگا دی ہے لوہے کی، تو آپ نیچے اتر سکتے ہیں، لیکن وہی اتر سکتے ہیں جنہوں نے کوئی کام شام کرنا تھا، حکومت کے بندے، عام لوگ نہیں، عام لوگوں کو جانے کی اجازت ہی نہیں ہے وہاں، آپ دور سے دیکھ سکتے ہیں جا کے اگر جانا ہے تو ابھی بھی یہ کنواں ہے، تو میں نے اس کو نیٹ پہ دیکھا ہے اور ایسے لگتا ہے جیسے میں نے اس کو جا کے دیکھا ہے۔ اور یہی وہ باتیں ہیں کہ ہم لوگ اللہ کا شکر ادا کیا کریں کہ اللہ تعالیٰ گھر بیٹھے ہمیں یہ چیزیں دکھا رہا ہے۔ یہ نیٹ ایسی چیز ہے، اور یہ نیٹ کہاں سے آیا؟ کیونکہ اللہ نے ہواؤں کو مسخر کر دیا ہمارے لیے، ہواؤں کو مسخر کیا، تو ہواؤں کے ذریعے ہی یہ دیکھیں دوسرے ملکوں کی تصاویر، نیٹ، باتیں، ہر چیز۔ تو یہ شکر اللہ نے، یہ ٹیکنالوجی جو آج ہم نظر آ رہی نا ہمیں، یہ ٹیکنالوجی اللہ نے نبی کریم صلی اللہ علیہ وآلہ وسلم کے ساتھ یہ ٹیکنالوجی 1400 سال پہلے کر دی ہوئی ہے کہ جس طرح ہم یہاں بیٹھے امریکہ سے ہر جگہ بات کر سکتے ہیں اور تصویریں دیکھ کے سب کچھ ہمارے سامنے آ جاتا ہے، اسی طرح نبی کریم صلی اللہ علیہ وسلم کو ایک ہی رات میں معراج کرا دی تھی اور پورے 7 آسمان کے اوپر چل گئے تھے۔ تو یہ ٹیکنالوجی تو اللہ تبارک و تعالیٰ نے جب سے یہ دنیا بنائی ہے تب سے ہے، یہ سائنس اب اس کی طرف جا رہی ہے۔ اللہ اکبر۔ تو پھر بات کیا ہو رہی تھی کہ جب میں نے بتایا کہ وہ بچی کو اس طریقے سے پھر وہ لے کر گئے کہ تم پیچھے آؤ، اور وہ جب چلی گئیں تو جا کے پھر انہوں نے، وہ مرد تھے نا، تو مرد سے مل کے پھر خوش ہوئے اور انہیں پھر کہا کہ وَقَصَّ عَلَيْهِ الْقَصَصَ، پھر اپنا قصہ انہیں سنایا کہ اس طرح میں مصر سے آیا ہوں اور مصر میں فرعون کا بیٹا تھا، اور اپنی بنی اسرائیل کی کہانی پوری سنا دی ہوگی۔ انہوں نے پوری کہانی سننے کے بعد، نبی تھے نا، انہوں نے کہا قال اللہ تخف، نہ ڈر۔ اب یہاں ڈر ختم ہو چکا۔ اچھا، یہاں ڈر کیوں ختم ہو گیا؟ کیونکہ فرعون کی جو مصر تھا، مصر کی حدود سے باہر کہیں جا کے یہ علاقہ تھا، یہاں پر ان کا قبضہ نہیں تھا،